وقال المؤلف رحمه الله تعالى في باب التسمي بقاضي القاضاة ونحوه: في الصحيح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أقنع اسم عند الله رجل تسمى ملك الأملاك لا مالك إلا الله. قال سفيان: مثل شهان الشاه. وفي رواية: أغيظ رجل على الله يوم القيامة وأقبثه. قوله أقنع يعني أوضع. اس باب کا تعلق بھی زبان کے نطق سے ہے اور ایک عمل جو بعض لوگ انجام دیتے ہیں اور وہ اللہ رب العزت کی تعظیم کے منافی ہے. باب التسمی بقاضی القضاء، نام رکھنا قاضی القضاء، اپنا نام کیا رکھے؟ قاضی القضاء، کہ تمام قاضیوں میں سب سے بڑا قاضی. ونحوے، اس قسم کے اور نام رکھے جائیں، جیسے حاکم الحکام، سارے حاکموں کا حاکم، سلطان السلاطین، سارے بادشاہوں کا بادشاہ، ملک الاملاک یا ملک الملوک، بادشاہوں کا بادشاہ. اس قسم کے نام رکھنا ناجائز ہے، حرام ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم روکا اس سے، کیونکہ یہ صرف اللہ تعالیٰ کا وصف ہے. بادشاہوں کو بادشاہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. تمام قاضیوں کا قاضی کون ہے؟ اللہ رب العزت. ملک الملوک کون ہے؟ اللہ رب العزت. ملک الاملاک کون ہے؟ اللہ رب العزت. تو اگر ہم یہ نام اختیار کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے جلال اور اس کی شان میں اور اس کی تعظیم میں اپنے آپ کو شریک کر رہے ہیں. اس سے ہیبت ناک شرک کیا ہوگا کہ ایک شخص ایسا نام رکھ دے جس میں اپنے آپ کو اللہ کا شریک بنا لے، اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کا شریک بنا لے. اللہ تعالیٰ ہی قاضی القضاۃ اور اس کے فیصلے نافذ ہیں سب پر، وہ حاکم ہو، محکوم ہو، رائی ہو، رعیت ہو، وہ کوئی بھی ہو. پہلے حکومتیں ہوتی تھی آدھی آدھی زمین پر، بادشاہتیں ہوتی تھیں، ایسے بادشاہ بھی گزرے جن کی پوری زمین پہ حکومت قائم تھی مگر ان کا مالک بھی اللہ رب العزت تھا، ان کا حاکم بھی اللہ رب العزت تھا. تو ایسے القاب اختیار نہ کیے جائیں جن القاب میں انسان اپنے آپ کو اللہ کا شریک بنا لے. اللہ تعالیٰ ہی مالک اور قاضی ہے، اسی کا فیصلہ مسلط اور نافذ اور قائم ہے. خواہ وہ قضائے قدری و کونی ہو، تقدیر کے فیصلے اللہ کے ہاتھ میں ہیں، خواہ وہ قضائے شرعی ہو، دین کے فیصلے اللہ کے ہاتھ میں ہیں، خواہ وہ قضائے جزائی ہو، جب کل قیامت قائم ہوگی تو جزا اور سزا کا فیصلہ بھی کون کرے گا؟ اللہ رب العزت. کوئی انسان نہیں کرے گا، کوئی فرد بشر نہیں کرے گا. اس قسم کے القاب سے گریز کرنی چاہیے. یہ روایت صحیح بخاری میں ابو ہریرہ سے مروی رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال: ان اقنع اسم عند اللہ، کہ سب سے گھٹیا نام، لقب تو یہ بڑا ایک انسان کی بڑائی کو ظاہر کرتا ہے، لیکن فرمایا کہ سب سے گھٹیا نام عند اللہ، اللہ کے نزدیک، اس شخص کا تسمہ جو یہ نام رکھ لے، کیا؟ ملک الاملاک، بادشاہوں کا بادشاہ، لا مالک الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی مالک نہیں ہے. ملک الملوک یا سلطان السلاطین، اللہ کے علاوہ کوئی مالک نہیں ہے. سفیان بن سعید الثوری رحمہ اللہ اس کا ترجمہ فارسی میں کرتے ہیں: شاہان شاہ، شہنشاہ جسے ہم کہتے ہیں، بادشاہوں کا بادشاہ. یعنی ملک الملوک یا ملک الاملاک کا ترجمہ شہنشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ. وفی روایت، ایک روایت میں یہ الفاظ بھی ہیں: اغیظ رجل علی اللہ یوم القیامہ واخبطہ، یہ شخص قیامت کے دن سب سے زیادہ اللہ کے غضب کو دعوت دینے والا اور سب سے بڑا خبیث ہوگا جو اپنا نام اس طرح کا رکھ لے، قاضی القضاۃ رکھ لے، ملک الاملاک رکھ لے، حاکم الحکام رکھ لے، سب سے زیادہ اللہ کے غضب کو دعوت دینے والا اور
سب سے بڑا خبیث انسان ہے. تو توحید کے تقاضوں میں یہ بات سر فہرست ہے کہ انسان اللہ تعالی کی تعظیم کا حق ادا کرے, کوئی ایسا کام نہ کرے, کوئی ایسی بات نہ کرے, کوئی ایسا نام نہ رکھے جو نام اللہ تعالی کی تعظیم کے منافی ہو.